بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین ناظرین امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے تو ناظرین روا سال وبائی مرض کی وبا کے باعث حج کو صرف سعودیہ میں مقیم ترکین اور مقامی افراد تک محدود کر دیا گیا ہے فی الحال یہی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس بار صرف 10,000 افراد کو حج کرنے کی اجازت دی جائے گی سعودی عرب میں مقیم پاکستانی بھی حج کرنے کی خواہش رکھتے ہیں سعودی وزارت حج کی جانب سے حج کے لیے رجسٹریشن کی آن لائن درخواستیں 6 جولائی سے موصول کی جا رہی ہیں جس کا وقت آج کے روز ختم ہو جائے گا سعودی وزارت حج کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ حج کے لیے منتخب کیے جانے والے خوش نصیبوں کو 12 جولائی کو ٹیکسٹ میسج کے ذریعے اطلاع دی جائے گی واضح رہے کہ وزارت حج و عمرہ نے اس سال فریضہ حج ادا کرنے والے خوش نصیبوں کے انتخاب کے معیار کا اعلان کر دیا ہے اور ان کے انتخاب میں صحت کے معیارات کو اولین ترجیح اور مرکزی حیثیت حاصل ہوگی ناظرین اس مرتبہ عازمین حج سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی تارکین وطن کی تعداد 70% ہو گئی ہے اور 30% سعودی شہری حج ادا کریں گے حجاج کرام کا دوسرا معیار یہ ہوگا کہ صرف ان سعودی شہری اور غیر ملکی طبی کارکنان اور سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں کو حج کی اجازت دی جائے گی جو وبائی مرض کا شکار ہو گئے تھے مگر اب صحت یاب ہو چکے ہیں حجاج کرام کے انتخاب میں سعودی عرب میں مقیم 20 سے 50 سال کے درمیان عمر کے حامل غیر سعودیوں کو ترجیح دی جائے گی تاہم انہیں عازمین حج کی فرست میں شامل ہونے کے لیے مدرجہ ذیل معیار پر اترنا ہوگا انہیں پہلے سے کوئی بیماری لاحق نہ ہو ان کے پاس پی سی آر کے سرٹیفکیٹ اور اس میں ان کے نتائج منفی ظاہر ہو رہے ہوں ماضی میں فریضہ حج ادا نہ کیا ہو وزارت صحت کے فیصلے کے بعد انہیں فریض حج ادا کرنے سے پہلے اور بعد میں مقررہ مدت میں کرنٹین میں گزارنا ہوگی وزارت صحت حج عمرہ نے مزید وضاحت کی ہے کہ حج کے لیے غیر سعودیوں کا انتخاب ایک الیکٹرانک نظام کے ذریعے بے ترتیب اٹکل پوچو انداز سے کیا جائے گا اس طریقے سے جو عازمین منتخب ہو جاتے ہیں انہیں نوٹیفکیشن کے بعد مقررہ تاریخ تک تمام درکار دستاویز جمع کرانا ہوگی تو ناظرین امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی جیسا کہ حج کے حوالے سے آج کی ویڈیو تھی تو اس بات پہ جو ہے وہ لائک بنتا ہے ہمیں زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں اور امید کرتے ہیں کہ یہ جو وبائی مرض ہے یہ جلدی سے ختم ہو جائے تاکہ ہم جو اپنی حج کی خواہشات ہیں پوری کر سکیں تو میرے پیارے بہن اور بھائی جلدی سے لائک کر دیں اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تو اب تک کے لیے اتنا ہی جزاک اللہ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری آ گئی ہے اب کوئی بھی شخص جو اپنے ملک جانا چاہتا ہے اور اس کا اقامہ ایکسپائر ہو یا اقامہ ویلڈ ہو شرکہ بند ہو مسسہ بند ہو یا کفیل چھٹی نہ لگا رہا ہو یا کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں ہم انشاءاللہ آپ کو 3 دن کے اندر اندر ایمبیسی کے ذریعے آپ کا خروج لگا کر آپ کو آپ کے ملک واپس بھیج دیں گے کوئی بھی انڈین پاکستانی نیپالین بنگلہ دیشی سری لنکن یا کسی بھی ملک کا ہو وہ آسانی سے بغیر کسی پریشانی کے اپنے ملک واپس جا سکتا ہے جی ہاں سکرین پر آپ کے سامنے جو نمبر شو ہو رہا ہے اس پر آپ کانٹیکٹ کریں انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کو آپ کے ملک واپس بھیج دیا جائے گا مطلوب کیس والے رابطہ نہ کریں شکریہ